subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. ڈی ڈی سی وائس چیئرمین کپواڑہ حاجی فاروق نے آج اپنے ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ میں پیپلز کانفرنس کے ریاستی چیئرمین سجاد غنی لون کا بے حد مشغول ہوں، جنہوں نے مجھے ڈی ڈی سی وائس چیئرمین کا عہدہ سنبھالنے پر ہر کارن پر ساتھ دیا اور بڑی کامیابی کے ساتھ میری جیت درج کروائی۔ انہوں نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ میں ضلع کپواڑہ کو ایک ماڈل ضلع بنانے کی کوشش میں بھرپور تعاون دوں گا۔ دیسک سے نسرینہ بشیر کے ساتھ ہندوارہ سے عاشق حسین کی یہ خاص رپورٹ۔ پہلے تو ہم مرکزی سرکار کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور اس کے بعد ریاستی انتظامیہ کا، جنہوں نے یہاں پر 3-tier سسٹم لاگو کیا۔ چونکہ جو یہ الیکشن اس وقت ہے 3-tier مکمل ہو چکے ہیں، پہلے 1-tier ہوتا تھا پنچایت حلقہ وائز، اس کے بعد بلاک لیول پر جس کا بی ڈی سی بنا، اس کے بعد ڈی ڈی سی۔ آج جو ڈی ڈی سی کا کونسل بنی اس کا میں ضلع کپواڑہ کا وائس چیئر پرسن نامزد ہوا، اس کے لیے میں ان لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جن لوگوں نے اپنا ووٹ دے کر، اپنی حمایت دے کر مجھے اس عہدے کے لیے نامزد کیا اور کامیاب کیا۔ چونکہ ڈیولپمنٹ کے حوالے سے جہاں تک آپ دیکھتے ہیں عاشق صاحب، میں اس علاقے سے بلانگ کرتا ہوں، میں ایک سینئر سیاسی کارکن ہوں جس نے اپنی زندگی، اپنی جوانی، اپنا بچپن لوگوں کے ساتھ دیا۔ بحثیت ایک پولیٹیکل ایکٹیوسٹ میں نے اس علاقے کے لیے بہت کام کیا، جس کا یہ نتیجہ نکلا کہ حال ہی میں جو پچھلے برس ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ کونسل کے الیکشن ہوئے اپنی ٹیریٹوریل کانسٹیچوئنسی میں، میں نے اچھی اکثریت سے جیت درج کی، جو مجھے لگتا ہے کہ کشمیر میں اتنے ووٹ کسی نے نہیں لے اور اتنے ووٹ سے کسی امیدوار نے نہیں جیتا۔ پہلے یہ بھی لگ رہا تھا کہ جو ایگزٹ پول تھے، آپ کو ایگزٹ پول دے رہے تھے لوگ کہ آپ نے الیکشن جیتا، کیوں ایگزٹ پول آپ کے حق میں آ رہا تھا؟ دیکھیے، یہ تو ہر ایک کو پتہ تھا، جو آپ اس سے پہلے بھی مجھے جانتے ہیں، میں اس کی طرف واضح نہیں کرنا چاہتا ہوں، اگر آپ پوچھو گے تو میں جواب دے دوں گا۔ جو میں نے پہلے بتایا، میں نے شروعات ایک زمینی کارکن کی حیثیت سے کیے، اپنے لوگوں میں رہا، دکھ سکھ کی گھڑی میں اپنے لوگوں میں رہا، کن حالات میں میں نے اپنے لوگوں کا ساتھ نہیں ساتھ دیا، کبھی اپنے لوگوں کو میں نے اکیلا نہیں چھوڑا۔ اس لیے یہی پہلے ہی لگ پیتا تھا کہ جب میں نے ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ کونسل ٹیریٹوریل واورا کے لیے اپنا نامزدگی فارم جمع کیا، تو آپ نے دیکھا ہزاروں کی تعداد میں میرے ہمدرد، میرے دوست، میرے رقیب، میرے ساتھیوں نے میرا ساتھ دیا۔ بالکل یہ آیا تھا کہ میں یہ الیکشن جیت جاؤں، انشاءاللہ اللہ کے فضل کرم سے بھاری اکثریت سے جیت جاؤں گا۔